ريلي سوى غرام إذا پہنچ چکے تقريباً چراغاں میں پہنچنے والے ہیں اس وقت ہم بکریاں اپنے ساتھ لے کے جا رہے ہیں قطار میں لے کے جا رہے ہیں وہ بھی اس طرح ترقی سے جا رہے ہیں اور یہ بالکل نیچے ہمارے گاؤں کا پلو گراؤنڈ ہے یہاں پر ہم کرکٹ کھیلتے ہیں یہ دیکھو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارا گراؤنڈ ہے یہ دیکھو یہ پیچ بھی نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو اسے انگا سنگھ کرکٹ اسٹیڈیم کہتے ہیں جو آپ گوگل پر سرچ کریں گے تو شاید وہاں پر آپ کو مل سکتے ہیں اس وقت ہم سرمو بروک میں پہنچنے والے ہی ہیں جس کے پہاڑوں پر برفباری ہوا ہو چکا ہے اور آج دھوپ بھی بہت خوبصورت طریقے سے نکلا ہوا ہے دیکھو کیا خوبصورت نظارہ ہے دھوپ کا ہر طرف ناظرین مسلسل دو گھنٹے کے بعد اب ہم اپنے چراگاہ میں پہنچ چکے ہیں تو یہ دیکھو بکریوں نے چراگاہ میں انٹری مارا ہے اپنے ایک جارحانہ انداز میں دیکھو یہ چراگاہ کا بونڈری ہے یہ سب ہمارا چراگاہ ہے دیکھو ادھر یک بھی رہتے ہیں یک یہ دیکھو ادھر ایک یک ہے دو یک ہے تین یک ہے بہت زیادہ یک ادھر بیٹھا ہوا ہے تو آخر کار ہم بہت تھک کے ادھر اپنے چراگاہ میں پہنچ چکے ہیں کیونکہ سردیوں کا موسم اس لیے ادھر زیادہ گھاس پھوس تو نہیں ہے لیکن جو گرمیوں میں اس کا تھوڑا بہت بچا ہوا ہے وہ ہی یہ بکری ہم کھاتے ہیں ایس کرتے ہیں اور بہت اچھی طریقے سے